علم القرآن وعلمه ثم شبهت القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم صدق الله العظيم علّہ مسلم علی محمد علیہ محمد مبارک وسلم ربشرحلی صدری و یسر علی عمری وح القدت امسانی قولی بجا علی وزیر عامین یا رب العالمین نازک کرام السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس نشست میں ان اللہ ہم کلام کریں گے رمضان روزہ اور قرآن کریم کے تعلق سے رب کائنات کا ہم پر احسان کہ پھر سے ایک مرتبہ ہمیں ماہ رمضان المبارک میسر آیا چاہتا ہے اور اللہ رب العالمین سے دعا بھی ہے کہ اللہم بلغنا رمضان اے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو رمضان المبارک کے مہینے تک پہنچا دے یقینا جس صورتحال سے آج ہم دو چار ہیں پوری دنیا دو چار ہے اور ایک کرونا وائرس کی آزمائش کا سلسلہ اس وقت جاری ہے اللہ تعالی ہر شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے ہر مرض سے بیماری سے کی ہم سب کی حفاظت فرمائے لیکن اس مرتبہ کا ماہ رمضان المبارک بالکل ڈفرینٹ نوعیت کا ہے ایک منفرد نوعیت کا ہے کہ ایک طرف لاک ڈاؤن کی صورتحال بھی ہے کچھ نرمی کا معاملہ بھی ہوا اور اس تناظر میں انشاءاللہ تعالی جو بھی معاملات رمضان مبارک کے ہیں وہ خاصی حد تک ہم ادا کرنے کی بھی کوشش کریں گے لیکن عالمی تناظر میں اگر دیکھیں تو یہ عجیب موقع ہے ایک عجیب کیفیت کے ساتھ ایک منفرد کیفیت کے ساتھ رمضان المبارک میں ہم موجود ہوں گے اللہ سے دعا ہے اللہم بلغنا رمضان اے اللہ سبحانہ وتعالی رمضان کا مہینہ بھی ہم سب کو عطا فرما اور اے اللہ اس کی برکتیں رحمتیں بھرپور طریقے پر سمیٹنے کی توفیق عطا فرما ایک بڑی آزمائی سے ہم گزر رہے ہیں اور یہ ذکر کئی مرتبہ مختلف حوالوں سے آ چکا ہے ہمارے سامنے کہ اس آزمائش ایک بڑا مقصد کیا ہوتا ہے لعلہم یرجعون لوگ اللہ کے طرف لوٹیں لعلہم یتذرعون لوگ اللہ کے طرف رجوع کرتے ہوئے گڑ گڑائیں اور آہو زادی کریں یقینا ایمان والوں کے دل تو نرم ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کی دلوں کو نرم فرما دے اور جب دل نرم ہوتے ہیں تو پھر ہدایت کی قبولیت احکام کی قبولیت نیکی میں آگے بڑھنا گناہوں سے بچنا خیر میں آگے بڑھتے چلے جانا یہ آسان ہو جاتا ہے تو کیوں نہ اس مرتبہ اس ماہ رمضان المبارک کو ہم اپنے لیے بھی منفرد بنا لیں اور دل تو نرم ہیں اور رجوع اللہ کی ایک طلب اور تڑب بھی دلوں کے اندر ہے اور ایک کیفیت بھی ایسی ہے کہ بندے چاہتے ہیں کہ اللہ کو پکارے اللہ کے طرف رجوع کریں تو اللہ سبحانہ و تعالی تو یہ مہینہ مجھے آپ کو ہم سب کو عطا فرما رہا ہے پھر سے دعا ہو اللہ بلغنا رمضان اے اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو رمضان المبارک کے مہینے تک پہنچا دیں دیکھیے دنیا میں ہم بہت سے امور کے اندر پلاننگ کرتے ہیں منصوبہ بندی کرتے ہیں کوئی بچوں کے بارے میں کوئی ان کی تعلیم کے بارے میں ان کی شادی بیاہ کے بارے میں کوئی گھر بنانے کے اعتبار سے آف پلاٹ لینا ہے مکان کی تعمیر ہوگی مکان پر وہ گھر بن جائے گا اسی طرح کوئی بزنس کے اعتبار سے کوئی سیزن کے اعتبار سے لفظ سیزن ہم سب کو سمجھ آتی ہے نا بات ہر ہر کاروبار کا ایک سیزن کا معاملہ ہوا کرتا ہے آ, اس وقت ایک لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے بندہ رمضان شریف کے آنے سے کئی دن پہلے کھانے پینے کے حوالے سے اور کپڑوں کے حوالے سے اور جوتوں کے حوالے سے کتنے ہی امور ہیں یا کتنے ہی کاروبار ہیں جن کے تعلق سے ایک بڑے پیمانے پر ماس لیول پر مارکیٹنگ شروع ہو جاتی ہے اب بھی کچھ ہو رہی یقینا تو ہم سیزن سیزن کے لفظ کو اچھی طرح جانتے ہیں سیزن میں آدمی کیا کرتا ہے سیزن شروع ہوتا ہے تو تیاری کرتا ہے نہیں نہیں سیزن سے پہلے تیاری کرتا ہے ایسے ہی ہے نا اور جب سیزن شروع ہوتا ہے تو بھرپور محنت کر رہا ہوتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ اس سیزن سے وہ کمائی کر سکے جتنا یہ سمجھ آتی ہے اللہ مجھے اور آپ کو ماہ رمضان المبارک کی عظمت سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے اور ہم ابھی سے پلان کریں جتنا وقت ہمارے پاس ہے ہم بھرپور اس کی پلاننگ کریں تیاری کریں کس طرح ہم اس ماہ مبارک سے زیادہ سے زیادہ بہتر انداز سے فائدہ اٹھا سکتے اپنے کچھ ٹارگٹس کو سیٹ کرنے کی کوشش کریں اور اپنے لیے کچھ سیٹ کریں ٹارگیٹ اسپیسیفک ٹارگیٹ وہ فرائض سودا کرنے دو رائے نہیں اس میں چوائس ہی نہیں فرض نماز سودا کرنی رمضان کے روزے بھی رکھنے نماز تراوی کا بھی اتمام کرنا ہے نوافل کا بھی اتمام ہوگا اسی طرح قرآن سے تعلق کی مضبوطی کا معاملہ ہوگا جہاں قرآن کی تلاوت ہو وہاں قرآن کو سمجھنے کا بھی اتمام اس کے لیے بھی کوئی ٹارگٹ ہو آگے ذکر کریں گے انشاءاللہ شاء اللہ و تعالی. اسی طریقے پر راہ خدا میں خرچ کرنے کی بات ہے اپنے آپ کو اللہ کے Uh, حضور پیش کرنے کی بات ہے روحانی سطح پر اپنی ترقی کی بات ہے روحانی سطح پر آگے بڑھ جانے کی بات ہے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی بات ہے یہ بہت سارے پہلو ہیں جن کے اعتبار سے یقینا ہم اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے کچھ نہ کچھ ٹارگٹس سیٹ کر سکتے ہیں میں انشاءاللہ اتنی صورت مزید یاد کر لوں گا اگر مجھے فلاں صورت یاد ہے میں ان کا ترجمہ یاد کر لوں گا نماز مجھے ادا کرنی آتی ہے تو اس کا میں ترجمہ جو کچھ میں پڑھ رہا ہوں میں یاد کر لوں مثال کے طور پر یہ بہت سارے پہلو ہو سکتے چھوٹوں کے لیے بڑوں کے لیے ہم سب کے لیے جو اپنے ٹارگٹس کو سیٹ کر سکتے ہیں اسی طرح دین کی دعوت کا کام ہے ہم امتی ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس تعلق سے دعوت کے کام کے اعتبار سے میں کس طرح کام کر سکتا ہوں چلی لوک ڈاؤن کی نرمی تھوڑی ہے بہت زیادہ ہم فیزیکلی باہر کام نہیں کر سکتے تو ہم ورچولی کام کر سکتے ہیں ہم پرسنل کانٹیکٹ سے لوگوں سے کام کر سکتے خیر کی باتوں کو شیئر کر سکتے ہیں خیر کے کاموں کے طرف لوگوں کو متوجہ کر سکتے یہ بہت سارے گوشے اگر سوچیں گے ایک پیپر پر نوٹ, نوٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں گے تو بہت سارے ٹارگٹس ہمارے ذہنوں میں آئیں گے اس کو میں کرنا چاہ رہا, ہوں کہ ہمارا سیزن آ رہا ہے کیسا یہ سیزن ہے اللہ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث مبارکہ میں بڑی تفصیل سے اس کو بیان فرمایا کیونکہ آگے اور بھی کئی نکات مکمل کرنے ہیں چنانچہ اس نقطے کو مختصرا ہم سمجھتے ہیں اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی حدیث جامع ترمیزی میں بھی ہے جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور کوئی دروازہ اس میں بند ہوتا اور جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں کوئی دروازہ کھلا نہیں ہوتا سادہ ایک مفہوم کیا ہے محنت کر لو جنت کا حصول آسان کر دیا گیا محنت کر لو جہنم سے بچنا آسان کر دیا گیا پھر حدیث شریف میں میں آیا کہ ہر رات میں اللہ سبحانہ کی طرف سے بندوں کی مغفرت کے فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں ہر رات میں رات شروع کب ہوتی ہے ہم سب جانتے غروب آفتاب پر غروب آفتاب کے وقت کیا وقت ہوگا بھلا افطار کا وقت ہوگا تو تھوڑا پہلے کے ساتھ اور باقی چیزوں کو کر دیں یا آف کر دیں جی جی اسکرین بھی آف کر دیں اور ڈائریکٹ کنیکٹڈ ہو جائیں اللہ سبحان و تعالیٰ کے ساتھ گھر والوں کو بھی موقع ملے بچوں کو بھی بٹھائیں بڑ بڑوں کو بھی بٹھائیں اور اللہ کے حضور کو دعاؤں کا اہتمام ہو یہ غروب کے وقت رات شروع ہو جاتی ہے اس وقت بھی دعائیں قبول ہوں گی انشاءاللہ اور رات کا آخری حصہ جب ہم سحری کا اہتمام کر رہے ہوتے ہیں کھڑے ہو جائیں کچھ نوافل بھی ادا کر لیں اور ایمان والوں کی صفت بیان ہوتی وبی اسہاری ہم یست اللہ کے نیک بندے رات کے آخری حصے میں شہری کے موقع پر استغفار کرتے اس وقت استغفار کا بھی اہتمام ہو میں آتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی مسلم شریف کی روایت اپنی شان کے مطابق آسمانی دنیا پر ہر رات میں نزول فرماتا ہے رمضان کی راتوں میں تو ویسے اٹھنے سہری کے لیے ہر رات میں اللہ آسمانی دنیا پر رات کے آخری حصے میں نزول فرماتا ہے اپنی شان کے مطابق اور پکارتا ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کر دوں ہے کوئی سوال کرنے والا مس کو اس کا سوال پورا کر دوں ہے کو بخش آنے والا اس کو بخش دوں وہ بھی رات کا آخری حصہ یہ دونوں اوقات افطار کا موقع سہری کا موقع ان دونوں کو میں گزارش کروں گا اللہ مجھے بھی توفیق دے آپ کو بھی توفیق دے ہم سب کو توفیق دے مانگنے والے بنے تو ہر رات میں بندوں کی مغفرت کے فیصلے کیے جاتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے رسول علیہ السلام نے یہ بھی اشاعت فرمایا کہ اللہ کے طرف سے پکارنے والا پکارتا ہے اے نیکی کے شوقین آگے بڑھ اور نیکی کر لیں اے بدی کے شوقین رک جا اور باز آ جا یہ پکار دل کے کانوں سے سنی جا سکتی ہے اللہ مجھے اور آپ کو سننے کی بھی توفیق دے البئی کہنے کی بھی توفیق دے ہم نیکیوں میں آگے بڑھنے والے اور گناہوں سے بچنے والے بنیں اسی طرح نبی مکرم علیہ السلام کا جو مشہور خطبہ ہے فضیرت رمضان پر جو ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شابان کی آخری تاریخ کو صحابہ کرام کے سامنے پیش کیا اور ان کو موٹیویٹ کیا ترغیب و تشویق دلائی چند حصے اس کے بھی میں آپ کے سامنے رکھوں حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ مبارک میں ایک نفل کام تم انجام دو گے تو عام دنوں کے فرض کے برابر اجر آتا ہوگا اور ایک فرض کام تم انجام دو گے عام دنوں کے ستر فرضوں کے برابر اجر آتا ہوگا اللہ اکبر کبیرہ یہ سیزن ہے یہ کمائی کا موقع ہے نفل کا ثواب فرض کے برابر اور فرض کا ضوابط ثواب ستر فرضوں کے برابر عطا کیا جا رہا ہے حضور نے یہ بھی فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ برکت والا مہینہ ہے یہ اللہ کی رحمتوں کے حصول کا مہینہ برکت عطا ہوتی اس مہینے میں حضور نے یہ بھی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اس کا پہلا عشرہ وہ رحمت کا ہے دوسرا عشرہ وہ مغفرت کا ہے تیسرا عشرہ وہ جہنم سے آزادی کا ہے تو رحمتوں کا حصول مغفرتوں کا حصول اور جہنم سے آزادی یہ سب کچھ ہے جو اس ماہ مبارک میں اللہ رب العالمین کے رسول علیہ السلام ہمیں ترغیب دلا رہے ہیں تشویق دلا رہے ہیں کہ اللہ سبحان و تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتا ہے تو ثواب بڑھ رہا ہے بھائی اجر ثواب بڑھ رہا ہے اور جتنا ہم خیر کے کاموں میں آگے بڑھیں گے کل ہمارا بینک اکاؤنٹ آخرت کے اعتبار سے وہ بڑھتا چلا جائے گا البتہ یاد رہے جہاں خیر اور نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنا ہے وہیں گناہوں کے کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کی بھی کوشش کرنی ابھی روزے کا بیان میں اس کا تذکرہ ہمارے اور آپ کے سامنے آ جائے گا پھر ایک اور بات سے اندازہ کیجئے ہم تو بس جب رمضان بس شروع ہوا چاہتا ہے تو ہم بات اور کلام کر رہے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام رمضان کے مہینے سے دو مہینے پہلے رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے دو مہینے پہلے جب رجب کا چاند دیکھتے تو بس احمد میں روایت ہے وضو دعا فرماتے اللہم بارک لنا فی رجب و اے اللہ ہمیں رجب و شعبان کے مہینوں میں برکت عطا فرما و بلغنا رمضان اور ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے امام الانبیاء خاطب الانبیاء وہ تو معصوم خداؤں سے پاک ہیں وہ دو مہینے پہلے دعائیں کر رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی سے مجھے اور آپ کو پہلے کتنے پہلے سے اہتمام کرنا چاہیے اندازہ ہو سکتا ہے تو یہ نیکیوں کا موسم بہار یہ بندہ ہے مومن کا سیزن جنت کے حصول کا مہینہ جہنم سے بچ جانا اس کے لیے محنت کرنے کا مہینہ نیکیوں کا جر ثواب بڑھتا چلا جائے اس کے حصول کا مہینہ یہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عطا کر رہے ہیں پلاننگ کرنی ہوگی اللہ سے مانگنا بھی ہوگا اللہ سے دعا بھی کرنا ہوگی اور اپنے ٹارگیٹس کو بھی سیٹ کرنا ہوگا اللہ مجھے اور آپ کو ہم سب کو یہ ماہ مبارک اس کی عظمتوں سے واقعات استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اب آئیے اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک میں ایک خاص جو عبادت ہمیں عطا فرمائی وہ روزے کی عبادت جو کہ ہم پہ فرض کیا گیا سور البقرہ آیت نمبر 183 میں ہے یا ایوہ الذین آمنوا میں علیکم یادین کما کت علی الذین من قبلیکم لعلکم تتقون اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تم پر سیام یہ روزہ رکھنا فرض کر دیا گیا جیسا کہ تم سے پچھلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا لا تتقون تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو سیام کا لفظ آیا عربوں کے ہاں ایک استلاتی سوم الفرس عرب اپنے گھوڑوں کو بھوکا پیاسا رکھتے تھے ان کا استیمنا اور سٹرنٹھ بڑھانے کے لیے آپ پر ہم جانتے ہیں کہ جب وہ لوٹ مار کرتے تھے جنگے کرتے تھے تو اونٹ نہیں گھوڑے استعمال کرتے تھے کیونکہ گھوڑا تیز رفتار جانور ہوتا ہے تو چنانچہ وہ کئی کئی دن ایسے کام کرتے کہ اپنے گھوڑوں کا جو ہے وہ مو پکڑ کر ان کا جو ہے اور اس کو آندھی کے تھپیڑا اس کے رخ پر رکھ دیا کرتے تھے تاکہ وہ برداشت کرنے کے قابل ہو پھر وہ بھوکا بھی رکھتے پیاسا بھی رکھتے تاکہ اس سے ان کی اسٹرینتھ میں اضافہ ہو یہ عرب گھوڑے کا روزہ اس کو کہتے تھے کہتے تھے سوم الفرس ہمیں اللہ رب العالمین نے یہی لفظ استعمال فرما کر روزوں کا حکم دیا جو ہم آپ رکھتے ہیں رمضان المبارک میں الحمدللہ رب العالمین مقصد کیا ہے اس نہ بڑھانا ہے کس چیز کے لیے قرآن کے بتاتا لعلکم تتقون تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو جائے تقویٰ کسے کہتے ہیں اس کا ایک ترجمہ ہے اللہ کا خوف دل میں رکھنا بالکل صحیح اور اس کا ایک ترجمہ ہے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا بالکل صحیح ترجمہ دونوں میں رب کیا ہے اللہ کا خوف کس بات کا اس کی پکڑ اور سزا اور عذاب کا اور وہ کس کے لیے جو گناہوں کی اور نمازیت کی روش کو اختیار کرے تو روزے کا ایک بڑا حاصل کیا ہے ہماری اسٹرینتھ بڑھے اور وہ ہماری بیدار ہو روحانی سطح پر ترقی ہو اور کیا ہو ہم گناہوں سے بچنے والے بن جائیں دن بھر کا آدمی روزہ رکھتا ہے اللہ قبول فرمائے بھوکا رہتا ہے پیاسا رہتا ہے حلال چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے زوجین کے تعلق کو بھی چھوڑ دیتا ہے ایسے ہی ہے نا جی حلال کو جب چھوڑ دیا تو اب اپنے آپ کو حرام سے تو بچاؤ حلال کو جب چھوڑ دیا تو اب اپنے آپ کو حرام سے تو بچاؤ یہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے چاہتا ہے اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید فرمایا بخاری شریف کی روایت میں ہے کہ جس سے روزہ رکھ کر بھی جھوٹ بولنا اور جھوٹی باتوں پر عمل کرنا ترک نہ کیا اللہ تعالیٰ کو اس کے بھوکے اور پیاس سے رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے سنن نسائی کی روایت ہے کتنے روزے دار ایسے جن کو بھوک اور پیاس کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا تو روزے کی حفاظت کرنی ہے جہاں حلال کو چھوڑے وہ حرام سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا یہ روزے کا کرکس آف دا میٹر ہے ایک اور انداز سے بات کو سمجھتے ہیں اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا قرآن فرماتا ہے سورہ الزاریات کی آیت نمبر چھپن میں وما خلط الجن و السا البدون اللہ, اللہ سبحانہ وتعالی فرمایا کہ میں نے تمام انسان و جنات کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا بلکہ قرآن کی آیت کی ترتیب ہے وما خلط الجنا ول اللہ فرمایا تھا میں نے تمام جنات اور انسانوں کو اللہ عبن اپنی عبادت ہی کے لیے پیدا کیا زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی یہی ہر نماز کی حرکت میں اقرار کر رہے ہیں ایا اچھا رمضان میں نماز فرض نہیں ہے شابان میں بھی فرد ہے اور شوال میں بھی فرد ہے پوری زندگی فرد ہے اللہ تمام نمازوں کا ہمیں اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جی البتہ رمضان میں فرض کا ثواب ستر فرضوں کے برابر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی اللہ خیر تو عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالی نے عبادت کے لیے پیدا کیا یہ عبادت چوبیس گھنٹے مطلوب ہے کچھ ڈائریکٹلی اعمال عبادت ہے نماز ہے زکاة ہے روزہ ہے حج ہے قربانی ہے صدقہ ہے خیرات ہے تواف ہے حج ہے عمرہ ہے یہ ڈائریکٹلی اعمال عبادت ہے اور زندگی کے بہت سارے امور جن میں حقوق العباد ہیں معاملات ہیں اخلاقیات ہیں بندوں کے ساتھ رویے ہیں ان میں جب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول علیہ السلام کے احکام کی پیروی پیروی ہوتی ہے پاسداری ہوتی ہے تو وہ عامال بھی عبادت بن جاتے ہیں ماں باپ کو محبت سے دیکھو حج کا ثواب ملتا ہے نا اللہ کا حکم ہے وبیل والدین احسان نا. اور اسی طرح جو ہے وہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حدیث میں نشاط فرمایا کہ ایک مرتبہ شفقت سے دیکھو حج کا ثواب عطا ہوتا ہے عرض کی یا رسول اللہ میں سو مرتبہ دیکھو فرمایا دیکھو اللہ کے خاندانوں میں کوئی کمی نہیں تو بندہ بندوں کے ساتھ معاملہ کر رہا ہے لیکن تعلیم اللہ کی ہے تعلیم اللہ کے رسول علیہ السلام کی ہے تو یہ بھی عبادت بن جائے گا مگر انڈائریکٹلی تو یہ پوری زندگی کی عبادت میں کچھ چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہمارے نفس کے تقاضے ہیں نفس جو کہ کبھی الہ بن جاتا ہے قرآن فرماتا ہے سورہ فرقان میں آیت نمبر فورٹی تھری ہے الحوا اے نبی صلی اللہ علیہ و وسلم کہ آپ نے شخص کو دیکھا جس سے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لیا معبود بنا لیا اللہ اکبر الہ بنا لیا جی اللہ کا ایک حکم ہے اور نفس کچھ اور تقاضہ کرتا ہے اللہ کے حکم کو چھوڑ کر بندہ نفس کی مان رہا ہے تو ہو گئی نا کچھ گڑبڑ شرک ہو گیا یہ نفس الہ بن گیا اور آگے سے کوئی کہے گیا کہ جی میری مرضی میری مرضی میری مرضی میں جو چاہوں سو کروں نعرے لگے نا ہمارے یہ غیر اسلامی نعرے ہیں اس نفس ہی کو تو کنٹرول کرنا ہے جنت کس کے لیے ہے اللہ اکبر کسی نے تو یوں فرمایا کہ ایک قدم نفس پر دوسرا قدم جنت میں یہ قرآن حکیم کی ایک مقام کی ترجمانی ہے سور نازیات آخری پارے میں وہاں ذکر آتا ہے کہ وہ اماں من خوف مقام و ربی نفس ان الحوا الجنت جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہا اور جس نے اپنے نفس کی خواہش کی پیروی سے اپنے آپ کو روکا اس کے لیے جنت کا وعدہ ہے اللہ سبحان و تعالی مجھے اور آپ کو ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے تو اس نفس کو لگام دینا ضبط نفس کہیں سلف کنٹرول کہیں ضبط کہیں یہ روزے کا بہت بڑا حاصل ہے بھوک لگتی ہے آدمی سات پردوں میں بھی نہیں کھاتا کون جانتا ہے کون دیکھ رہا ہے اللہ پیاس لگتی ہے بندہ سات پردوں میں بھی نہیں پیتا کیوں پانی بھی نہیں پیتا وضو کرتے ہوئے کلے کرتا ہے احتیاط سے کرتا ہے اتارتا نہیں کیوں اللہ دیکھ رہا ہے تو بھائی شوال میں بھی اللہ دیکھتا ہے شابان میں بھی اللہ دیکھتا ہے اور پوری زندگی اللہ دیکھتا ہے یہ احساس سل میں پیدا ہونا لعلکم تتقون تاکہ تم میں تقوی پیدا ہو جائے اور روزے کا ایک بڑا پیارا حاصل کیا ہے اس روزے کے نتیجے میں بندہ جب بھوک اور پیاس سے گزرتا ہے تو جسم کمزور ڈھیلا پڑتا ہے تو اس کی روح بیدار ہوتی ہے اور ہمارا اصل جو بینگ ہے وہ ہماری روح ہے ہمارا اصل وجود وہ روح ہے جب کسی کا انتقال ہوا تو قبر کے حوالے کر دیتے جسم کو روح کی در گئی اصل تو روح ہے جو نکل گئی اس میں سے اور جب میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کلام فرمائے میں قرآن کھولتا ہوں کہ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے کہ اس بات کا مجھ سے تقادہ کر رہا ہے کھولیں قرآن حکیم کو میں تو اتنا بڑا دل رکھ کر آپ کے سامنے بات رکھوں جس عالم دین پر آپ کو اعتماد ہے مستند اور معروف مکاتب فکر کی بات کر رہا ہوں گمراہ فرقے باطل فرقوں کی بات نہیں کر رہا کہ جن پر اتفاق امت اور جب میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کلام فرمائے میں قرآن کھولتا ہوں کہ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے کہ اس بات کا مجھ سے تقادہ کر رہا ہے کھولیں قرآن حکیم کو میں تو اتنا بڑا دل رکھ کر آپ کے سامنے بات رکھوں جس عالم دین پر آپ کو اعتماد ہے مستند اور معروف مکاتب فکر کی بات کر رہا ہوں گمراہ فرقے باطل فرقوں کی بات نہیں کر رہا کہ جن پر اتفاق امت کا جن حضرات یہ فرقوں پر کہ یہ تو امت سے بالکل ہی خارج ہیں اور ان کے ساتھ تو گمراہی وابستہ ہو چکی لیکن معروف مکاتب فکر بھائی کسی پر تو اعتماد ہوگا اس کا ترجمہ کھول لیں اسی طرح آڈیو ویژول کا دور ہے اس پر آپ دیکھ لیجئے ہماری قرآن اکیڈمی ڈاٹ کام ویب سائٹ ہے اس پر بھی آپ اس کو تلاش کر سکتے بہت کچھ مل جائے گا تنظیم ڈاٹ واڈ جی ہماری ویب سائٹ ہے اس پر بھی آپ کو بہت کچھ انشاء شاء اللہ تعالیٰ میسر آ جائے گا لیکن جہاں اور کسی پر اعتماد ہے بھائی قرآن تو کھولو ان کا ترجمہ کھول لو تشریح کھول لو اگر آڈیو ویژول سے زیادہ ہم آہنگی ہے تو سب کا ریکارڈ بہت سو کا ریکارڈڈ موجود ہے کوئی شکل کہ قرآن کی بہاریں آنا شروع ہو جائیں رمضان کا مہینہ ہی قرآن کے لیے ہے اور یہ بہت بڑی کمی ہماری زندگیوں میں ہے انتہائی ادب سے معذرت کے ساتھ عرض کروں 99 فیصد ہمارے لوگ ہیں اسکولوں میں کالجوں میں یونیورسٹیز میں مساجد میں اور درو سے قرآن کی محافل میں اور میڈیا میں اور علماء سے پوچھ کر یہ میں آپ کے سامنے فگر رکھ رہا ہوں 99 فیصد لوگ ہمارے ہیں جنہوں نے آج تک قرآن کا ترجمہ زندگی میں ایک مرتبہ بھی نہیں پڑھا حالانکہ ترجمہ کافی نہیں تشریح وضاحت کی ضرورت بھی ہے تو کیوں نہ یہ رمضان ہم ابھی حالات بھی ایسے دل بھی نرم ہیں موقع بھی ہے پلاننگ بھی کر سکتے ہیں اسباب بھی دستیاب ہیں فزیکلی ورچولی بہت کچھ اویلیبل ہے بہت کچھ اویلیبل ہے کیوں نہ ہم پلان کریں کہ یہ رمضان ہمارا قرآن کے ساتھ گزرے گا تو انشاءاللہ نور العلیٰ نور والی بات ہوگی جو ماہ رمضان میں ہمیں میسر آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی بات جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ اس مہینے کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر المواسات قرار دیا یہ مواسات کا ہمدردی کا غمخاری کا مہینہ ہے ویسے اس وقت حالات ایسے ہیں ایک عظیم سطح پر پاکستان جیسا ملک بہت بڑے پیمانے پر جو ہے بہت طویل عرصے کے لاک ڈاؤن کا متحمل بھی نہیں ہو سکتا حکمران بھی بات صحیح کہہ رہے ہیں اور ہم سب کو بھی اندازہ ہے بے روزگاری کے معاملات اور بھوک کے معاملات غربت کے معاملات اللہ اللہ آفیہ کا آسانی کا معاملہ فرمائے ایک تو یہ خاص کیفیت پھر رمضان کا مہینہ اللہ اکبر خود بھوک اور پیاس سے گزریں گے تو پتہ چلے گا بھوک ستاتی ہے بھائی انسان کو اللہ کے رسول نے فرما علیہ السلام کھاد الفقر قفراً قریب کے فقر یعنی تنگ تنگسی انسان کو کفر تک لے جائے حضور فرما رہے علیہ السلام جب میں آپ خود روزے کی حالت میں بھوک اور پیاس سے گزریں گے تو پتہ چلے گا کہ بھوک اور پیاس کسے کہتے ہیں کیا پیارا دین ہے سبحان اللہ کیا جامعیت ہے عبادات کے اندر اللہ اکبر یہ روزہ روح کو بیدار کر کے اللہ سے قریب کر رہا ہے سبحان اللہ اس کی رحمتوں کو متوجہ کرنے کا ذریعہ بھی ہے اور یہ روزہ اللہ اکبر بھوکا رکھوا کر اللہ ہمیں دوسروں کی بھوک کا احساس دلا رہا ہے کیا خوبصورت کمبینیشن ہے رب کی طرف بھی بندہ متوجہ ہو رہا ہے اور بندوں کے ساتھ بھی اس کا ایک ہمدردی کا جذبہ پیدا ہونا چاہیے اور پھر رمضان میں تو نفل کا سوا فرض کے برابر تو صدقات اور خیر زکاة تو فرض ہے بھائی وہ تو دینی دینی اس کے فقہی مسائل مباحث اپنی جگہ پر لیکن زکات سے آگے بڑھ کر بھی دینا چاہیے النف الما الحق سو زکاء اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جامع ترمیزی کی روایت ہے کہ بے شک مال میں زکوۃ کے علاوہ بھی حصہ مقرر ہے اور یہ مہینہ تو ایسا ہے کہ اس میں خوب اللہ کے رسول کو دیکھیں نا صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف کی روایت سبحان اللہ اللہ, اللہ کے رسول جبریل امین کے ساتھ قرآن کا دور فرماتے سبحان اللہ ایک تو پورا سال بھر قرآن نزول ہوتا رہتا اس کا نازل قرآن نازل ہوتا رہتا اور جب رمضان کا مہینہ آتا اللہ کے نبی مکرم جبریل امین کے ساتھ قرآن کا دور فرماتے اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ حیات طیبہ کے آخری سال اللہ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کے ساتھ دو مرتبہ قرآن کا دور فرمایا بخاری شریف کی روایت ہے جب رمضان کا مہینہ آتا حضور جبرعی سے ملاقات کرتے ہیں علیہ الصلاۃ والسلام تو حضور علیہ السلام کی جو مخلوق کو نفع پہنچانے والی صفت اور کیفیت تھی اس میں تیز رفتار آندھی کی اس طرح سے تیزی آ جاتی حضور تو پورا سال اللہ کے راہ میں خرچ کرنے والے سبحان اللہ حضور نے کبھی زکات ہی نہیں دی اس سے کہ کبھی اتنا مال جمع نہ ہو کہ جس میں زکات اپلیکیبل ہوتی ہو جو آیا لٹا دیا جو آیا خرچ کر دیا اللہ اکبر یہ تو پورا عموم کا معاملہ ہے سخاوت حضور کی معروف تھی قریش کی بھی معروف تھی حضور کی اور زیادہ معروف تھی صلی اللہ علیہ وسلم لیکن رمضان میں اس سخاوت کی کیفیت میں تیز رفتار آندھی کی طرح سے تیزی آ جاتی یہ موقع ہے اس وقت حالات بھی ایسے ہیں کہ ہمیں اللہ کے راہ میں خرچ کرنا چاہیے اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے اپنے پڑوس میں رشتہ داروں میں دوست احباب میں کلیگز میں دائیں بائیں دیکھ لیں کہ کس طرح ہم ان کے کام آ سکتے ہیں مدد کر سکتے ہیں یہ ایک تو نور و نلا نور والی تو رحمتوں کی بات ہے نا یہ مشکل در مشکل والی بات آ گئی ہے لاک ڈاؤن کے معاملات بھی دیگر امور بھی اس تعلق سے بھی ہم خرچ کرنے میں آگے بڑھیں آخری بات جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ ماہ رمضان المبارک ایک متحرک کر دینے والا مہینہ ہے ہمارے عام طور پر تصور کیا یہ کھانے پینے کا مہینہ ابھی تو ذرا لاک ڈاؤن کی وجہ سے کافی پابندیاں لگی ہوئی ہیں ورنہ کا پچھلے سالوں کو آپ ذہن میں رکھیں افطار ڈنر افطار ڈیلز مڈ نائٹ ڈنرز مڈ نائٹ ڈیلز اور پھر سہری ڈنر سحری ڈیل اور پتہ نہیں کیا کچھ اور پھر چٹ چٹخارے اور یہ اور وہ لگ رہا ہے بھائی یہ کھانے پینے کا سیزن آ گیا آل یو کین ایٹ اور یہ ڈیل اور وہ ڈیل اور یہ پلیسنگ آف آرڈر یہ پلیسنگ آف آرڈر بھائی پورا سال کھاتے پیتے رہتے ہیں اس ماہ مبارک میں اس جو پیٹ ہے نا معاف کیجئے گا اس کو تھوڑا سا ریلیز دے دیں یہ اپنے آپ کو بیدار کرنے اپنے اصل کو بیدار کرنے اپنی اصل جو روح ہے اس کو بیدار کرنے کا مہینہ افطار میں کھائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے سیری میں کھائیں کوئی مسئلہ نہیں لیکن کھانے پینے کا جو ایک کیا کہنا ہے کریز ہے نا اس کو تھوڑا سا چھوڑ دیں اور ہمارا خیال یہ ہو گیا کہ کھانے پینے کا مہینہ اور ہمارے خیال ہے کہ آرام کا مہینہ ہے کہ بھئی چلو ٹھیک ہے ورکنگ آورس میں کچھ کمی بھی ہوتی ہے مطلوب بھی حدیث شریف اس کا ذکر بھی آتا ہے لیکن اس کا یہ مطلب کہ بس سونے میں گزار دو پورا دن اور اللہ معاف کرے کچھ لوگ تو ٹی وی لگا کے بیٹھ کے پتہ نہیں فضولیات دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور میں عرض کر رہا ہوں رمضان ٹرانسمیشن پچھلے چند سالوں میں جو ڈرامہ ہمارے ہوتا رہا اور جس طرح کی بیہودیاں چلتی رہیں اللہ کے غضب کو دعوت دیتے ہیں لوگ اللہ حفاظت فرمائے بند کر دیں ان ساری چیزوں کو خدا کے واسطے اور اللہ کی طرف کنیکٹڈ اللہ کی طرف جو ہے وہ رجوع والی بات ہو جائے ہاں کسی سکرین پر خیر کی بات آ رہی ہے کوئی دین کو سیکھنے کا موقع مل رہا ہے تو ٹھیک ہے باقی ڈرامے فلمیں دیکھیں گے لوگ رمضان میں استغفراللہ اللہ اور یہ رمضان کے نام پہ جو دکانیں بنتی ہیں ان کے اندر شرکت ہوگی یا ان کو دیکھا جائے گا اور وقبر بات کیا جائے گا اللہ میری بھی حفاظت فرمائے آپ کی بھی حفاظت فرمائے ہم سب کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے تو نہ یہ آرام کا مہینہ ہے نہ یہ کھانے پینے کا مہینہ ہے یہ تو متحرک ہو جانے والا مہینہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک کے رمضان کے مہینوں کو دیکھ لیں دو ہجری میں غزوہ بدر ہوا سترہ رمضان کو رمضان کا مہینہ ہے روزے بھی آ گئے تھے بدر کے جنگ کے دوران تو روزے توڑ دیے گئے تھے وہ تو ایک خاص قتال کا مرحل آ گیا لیکن اس ماہ مبارک میں بدر کا میدان سجا ہے بدر پہلا باقاعدہ مار کا حق و باطل کا رمضان میں سجا فتح مکہ کب ہوئی ہے رمضان مبارک میں ہوئی تیاری ہوئی ہوگی نا بھائی اللہ اکبر کبیرہ تو پہلا باقاعدہ حق و باطل کا جو کا بدہ رمضان میں اور سرزمین عرب پر اللہ کے دین کے سربلندی کا موقع فتح مکہ رمضان میں شوال تین ہجری میں عہد کا میدان سجا تو شوال کون سا مہینہ رمضان کے بعد پلاننگ تیاری کب ہوئی ہوگی رمضان میں اور غزب آزاب کب ہوا شوال پانچ ہجری میں تو شوال کا مہینہ رمضان کے بعد تو محنت اور تیاری پلاننگ کب ہوئی ہوگی موسٹ پابلی رمضان شریف کے اندر یہ تو چند بڑے بڑے ایونٹس کا میں نے ذکر کیا ورنہ حضور علیہ السلام کی سیدت کا مطالعہ کریں تو رمضان تو متحرک مہینہ ہمیں دکھائی دیتا ہے بدر سستا ہے اور فتح مکہ ہوتی ہے اور پلاننگ ہو رہی ہوگی محنت ہو رہی ہوگی اہد اور احزاب کے میدانوں کے حوالے سے تو ہم تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں دیکھیں تو رمضان ایک متحرک کر دینے والا مہینہ ہے ہمیں بھی متحرک ہونا ہے ابھی صلی اللہ سے مانگنا ہے پلاننگ کرنی ہے اپنے ٹارگٹس کو سیٹ کرنا ہے عبادات کے معاملات میں آگے بڑھنا ہے مخلوق کی نفع رسانی میں بھی آگے بڑھنا ہے اپنے روزوں کی حفاظت بھی کرنی ہے رات قرآن کے ساتھ بسر کرنی ہے اور قرآن کو سمجھنے کا اہتمام کرنا ہے اور قرآن کے ساتھ جڑ جانا ہے اور پھر اپنے جذبہ ایمانی کو بڑھا کر امت والے کام کے لیے کھڑا ہونا ہے دعوت دین کا کام بھی ہے نفاذ دین کی جد و جہد بھی ہے اور پاکستان بھی اللہ نے عطا فرمایا تھا اسی ماہ رمضان میں قدر کی رات میں اس پاکستان میں اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد یہ بھی تو کرنی اگر مہینے میں ملا اس مہینے میں ملا قرآن اس مہینے میں ملا پاکستان تو کیا ایمان والوں کا جذبہ اس ماہ مبارک میں متحرک نہیں ہو جانا چاہیے یہ اسباق ہیں یا کچھ باتیں ہیں جو میں نے چاہا رمضان مبارک کے تعلق سے میرے اور آپ کے سامنے آ جائیں آج ہم نے کلام کیا ایک عجیب کیفیت میں ایک منفرد کیفیت میں ہم رمضان کو گزار رہے ہوں گے مانگنے کی کوشش کرنی ہے تیاری کی کوشش کرنی ماہ رمضان کی برکات پر ہم نے بات کی روزے کا فلسفہ اس کی فضیلت اس کی برکات اور اس کا حاصل اور اس کی حفاظت پر ہم نے کلام کیا رات کا قیام اس کی فضیلت اس کی برکت پر ہم نے بات کی قرآن کی سماعت پر ہم نے بات کی البتہ قرآن کو سمجھنا قرآن کی طرح توجہ کرنا اور جڑنا قرآن سے اس کے تعلق سے بھی ہم نے کلام کیا اور راہ خدا میں خرچ کرنا مخلوق کے ساتھ نفر رسانی کا سخابت کا معاملہ کرنا اور متحرک ہو جانا اس ماہ مبارک میں یہ گفتگو آج ہم نے کی ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو تمام مسلمانوں کو ہم سب کو ایمان عافیت صحت و سلامتی کے ساتھ ماہ رمضان عطا فرمائے اور اس کی بھرپور ابھی سے تیاری کرنے اور جب اس کا آغاز ہو جائے اس سے بھرپور استفادے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین و آخر داغانہ الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ